वर्ल्ड न्यूज के स्पॉन्सर हैं स्वागत, अदरक, लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। मेरे साथ देखिए वर्ल्ड न्यूज। शुरुआत करते हैं हेडलाइंस से। रूसी फॉरेन मिनिस्टर सर्गेई लारोव ने न्यूक्लियर वॉर से मुताल्लिक कहा, हरगिज नहीं छेड़नी चाहिए एटमी जंग। नेटो के साथ हालत जंग में हम नहीं, लेकिन नेटो लीडर खुद को रूस के साथ हालत जंग में समझते हैं। मदीना मुनव्वरा में पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के वज़रा के खिलाफ नारेबाजी का मामला। तौहीन आमेज नारे लगाने पर 5 पाकिस्तानी शहरी गिरफ्तार। सऊदी हुकूमत कर सकती है डिपोर्ट। इंतहाई कशीदा हालत के दरमियान 2 फलस्तीनियों ने एक इस्राएली सिक्योरिटी गार्ड का फायरिंग में कर दिया कत्ल। इसराइल ने हमलावरों को गिरफ्तार करने के लिए शुरू की कार्रवाई। दारुल हुकूमत दिल्ली समेत मुल्क की कई रियासतों में शदीद गर्मी की लहर जारी। टेम्परेचर 45 डिग्री से हुआ ज्यादा। तेलंगाना में गर्मी और बारिश की पेश क़यासी। अगले 3 दिनों तक गर्मी की शिद्दत रहेगी बरकरार। मुल्क में कोयले की कमी के लिए मोदी सरकार को ठहराया गया जिम्मेदार। राहुल गांधी ने कहा, नफरत के बुलडोजर चलाना बंद करे मोदी सरकार और चलाए पावर प्लांट्स। बिहार में वज़ीर आला नीतीश कुमार और बीजेपी के दरमियान बढ़ती जा रही हैं दूरियां। बीजेपी लीडर्स की मसाजिद से लाउड स्पीकर हटाने के मुतालबे को फालतू करार देते हुए नीतीश कुमार ने कर दिया मुस्तरद। ये थी हेडलाइंस। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। रूस के वज़ीर ख़ारजा सर्गेई लारोव ने कहा है कि उनके हवाले से जौहरी जंग के बारे में जो कुछ कहा गया है वो बेबुनियाद है। वो किसी सूरत में जौहरी जंग के हामी नहीं हैं। उन्होंने कहा कि एटमी जंग हरगिज़ नहीं छिड़नी चाहिए। उन्होंने मजीद कहा कि मैंने रोनाल्ड रीगन और मिखाइल गोर्बाचोव के जौहरी जंग से दस्तबरदार होने के ऐलान को दोबारा अपनाने का मुतालबा किया। उन्होंने जोर देते हुए कहा कि अगरचे नेटो की तरफ से खतरात बढ़ रहे हैं, मगर हम नेटो के साथ हालत जंग में नहीं है, मगर नेटो के रहनुमा खुद को रूस के साथ हालत जंग में समझते हैं। मदीना मुनव्वरा पुलिस ने तस्दीक की है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहन में पाकिस्तानी खातून वज़ीर और उनके साथियों के खिलाफ तौहीन आमेज और जारहाना ज़बान इस्तेमाल करने पर 5 पाकिस्तानी शहरियों को गिरफ्तार किया है। ज़राए के मुताबिक मदीना पुलिस के तर्जुमान ने एक बयान में कहा कि मस्जिद नबवी के सहन में जारहाना तर्ज अमल में मुलविस अफराद को हिरासत में लेकर उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई मुकम्मल करके उन्हें मुताल्लिका हुक्काम के हवाले किया गया है। पुलिस तर्जुमान ने कहा कि ये लोग मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तक़द्दुस के मुनाफी अमल के मुर्तकिब हुए थे और उनके इस हरकत से ज़ायरीन की सलामती मुतासिर हुई है। मकबूजा ग़र्ब उर्दन में जुमे और हफ्ते की दरमियानी रात को फ़लस्तीनियों की फायरिंग से एक इसराइली सिक्योरिटी गार्ड हलाक हो गया है। ज़राए के मुताबिक इसराइली टेलीविज़न 13 का कहना है कि ग़र्ब उर्दन के एरियल इलाके में 2 फ़लस्तीनियों की फायरिंग से ड्यूटी पर मौजूद एक इसराइली सिक्योरिटी गार्ड हलाक हुआ। फायरिंग के वाक़े के बाद गाज़िब सियोनी फ़ौजियों ने फायरिंग करने वाले फ़लस्तीनियों को गिरफ्तार करने के लिए कार्रवाई शुरू की और इलाके की नाकाबंदी कर दी। इसराइली फ़ौजी की हलाकत का वाक़या ऐसे में रोनुमा हुआ है जब कल फ़लस्तीन समेत पूरी दुनिया में आलमी यौमुल क़ुद्स मनाया गया और इसराइली मज़ालिम और क़ब्ज़े की पॉलिसी की मज़म्मत की गई और मकबूजा सरज़मीनों और क़िबले अव्वल की आज़ादी का मुतालबा किया गया। तेल अवीव के बिन गोरियन हवाई अड्डे के रवानगी हॉल में एक मार्टर ग्रेनेड लाया गया तो वहां मौजूद लोगों में खौफ और दहशत फैल गई। ये शामी ग्रेनेड एक अमेरिकी फैमिली के पास से सिक्योरिटी मायनाकार के सामने जाहिर हुआ था। यह ग्रेनेड 1967 की जंग या फिर 1976 अक्टूबर की जंग में मकबूजा गोलान की जंग के दौरान ये फट नहीं सका था। गुज़िश्ता हफ्ते मज़कूरा अमेरिकी घराने को ये ग्रेनेड पहाड़ी इलाके में सैर के दौरान मिला। घराने के एक फ़र्द ने इसे यादगार के तौर पर अमेरिका ले जाने के लिए अपने बैग में रख लिया था, पर हवाई अड्डे के हॉल में मौजूद लोग खौफ के मारे इधर उधर भागने लगे। मज़कूरा अमेरिकी घराने से पूछताछ के बाद उन्हें जाने दिया गया। बादशाह ये घराना जहाज़ में सवार होकर अमेरिका रवाना हो गया। अलबत्ता मार्टर ग्रेनेड को तेल अवीव हुक्काम ने अपने पास रख लिया।
اسرائیلی فوج نے مسجد اقصی میں نمازیوں پر حملہ بول دیا ہے۔ اس کے بعد کریکر اور آنسو گیس کے شیل فائر کیے گئے۔ فلسطینی میڈیا کے مطابق اسرائیلی فوج نے مراکشی دروازے کے علاقے پر حملہ بولا اور وہاں موجود فلسطینیوں پر ربر کی گولیاں فائر کر دی۔ اسرائیلی فوج نے طبی عملے کو مسجد اقصی میں داخل ہونے سے روک دیا۔ تازہ جانکاری کے مطابق اسرائیلی فوج مسجد اقصی کے صحنوں سے نکل گئی ہے اور اس نے مسجد کے تمام دروازوں کو کھول دیا ہے۔ فلسطینی ہلال احمر کے مطابق جھڑپوں کے نتیجے میں دونوں جانب سے 42 افراد زخمی ہو گئے۔ تاجکستان نے دیگر وسطی ایشیا کے ممالک کی پیروی کرتے ہوئے ترکی کے مشہور زمانہ ڈرون طیاروں کی خریداری کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ فیصلہ تاجکستان کے کرغزستان کے ساتھ بارڈر تنازع کے بعد سامنے آیا۔ یاد رہے کہ کرغزستان بھی ترک ڈرون خریدنے والے ممالک میں شامل ہے۔ ترک ڈرون اب تک کئی ممالک کو فراہم کیے جا چکے ہیں۔ ترک ڈرون کو مختلف محاذوں پر آزمائے جانے کے بعد دنیا بھر میں اس کی مانگ میں اضافہ ہوا ہے۔ یہ ڈرونز سیریا، لیبیا، کاراباخ اور یوکرین میں انتہائی کامیابی کے ساتھ استعمال کیے جا چکے ہیں۔ افغان طالبان کے امیر ہیبت اللہ اخونزادہ نے ایک بار پھر عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے کہ افغانستان میں طالبان کی حکومت کو تسلیم کیا جائے۔ عید الفطر سے قبل جاری اپنے پیغام میں طالبان کے سربراہ کا مزید کہنا تھا کہ دنیا اب ایک چھوٹے گاؤں میں تبدیل ہو چکی ہے، لہٰذا باضابطہ سفارتی تعلقات سے ملک کی مشکلات کم کرنے میں مدد ملے گی۔ خیال رہے کہ گزشتہ برس اگست میں افغانستان میں طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد کسی بھی ملک نے وہاں ان کی حکومت تسلیم نہیں کی، مگر روس اور چین نے افغان سفارتکاروں کو اپنے یہاں کام کی اجازت دے دی ہے۔ افغانستان میں امریکی حمایت یافتہ حکومت کے زوال کے بعد طالبان جنگجوؤں کو $7 ارب سے زائد مالیت کا امریکی فوجی ساز و سامان ہاتھ لگا تھا۔ اس ہفتے امریکی قانون سازوں کو پیش کی گئی ایک رپورٹ میں پینٹاگن نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے۔ رپورٹ میں 30 اگست کو کابل کے حامد کرزئی بین الاقوامی ایئرپورٹ سے آخری امریکی فوجی کے روانہ ہونے کے بعد طالبان کے ہاتھ لگنے والے ساز و سامان کی مالیت کی تفصیل بھی دی گئی۔ رپورٹ کے مطابق سن 2005 سے سن 2021 تک افغان فوج کو فراہم کیے گئے $18 ارب 60 کروڑ مالیت کے ہتھیار اور ساز و سامان میں سے صرف $7 ارب کا سامان وہاں باقی رہ گیا تھا۔ جنوبی کوریا کے وزیر اعظم کم بو کیوم نے کہا کہ اگلے ہفتے سے پرہجوم جگہوں کے علاوہ گھر سے باہر نکلتے وقت ماسک پہننا اب لازمی نہیں ہوگا۔ مسٹر کیوم نے کہا کہ عوامی تقریبات، انعقادات، کھیلوں کے مقابلوں اور مظاہروں میں 50 سے زائد افراد کے اجتماع کے لیے ماسک پہننا لازمی ہوگا۔ جنوبی کوریا کی حکومت کی جانب سے 18 اپریل کو عوامی مقامات یعنی پبلک پلیسز پر لگائی گئی کورونا پابندیاں ہٹا دی گئی تھیں اور یہاں 25 اپریل کو ریسٹورینٹس اور کیفے بھی کھول دیے گئے تھے۔ امریکی سینٹر فار ڈیزیز کنٹرول اینڈ پریونشن یعنی CDC نے ریاست کولراڈو میں ایک شخص میں AH5 انفلوئنزا وائرس کی موجودگی کی تصدیق کرتی ہے۔ یہ امریکہ میں H5 برڈ فلو سے کسی انسان کے متاثر ہونے کا پہلا کیس ہے۔ CDC کے مطابق مذکورہ شخص H5N1 برڈ فلو سے مشتبہ طور پر متاثرہ پولٹری کے پرندوں کو تلف کرنے کی کارروائی میں شریک تھا۔ ادارے کی رپورٹ کے مطابق مریض کو گزشتہ چند دنوں سے شدید تھکاوٹ کی شکایت تھی اور تاحال اس کے علاوہ اس میں کوئی اور علامت ظاہر نہیں ہوئی۔ مریض کو آئسولیٹ کر دیا گیا ہے اور اسے اینٹی وائرل دوا دی جا رہی ہے۔ بلیٹن میں وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا، جلد لوٹیں گے اور دیکھیں گے مزید اہم خبریں۔ بریک کے بعد آپ کا دوبارہ خیر مقدم ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں مزید اہم خبریں۔ دہلی، راجستھان، اتر پردیش سمیت ملک کی کئی ریاستوں میں گرمی کی
شدید لہر جاری ہے۔ عالم یہ ہے کہ کئی اضلاع میں پارا 45 ڈگری سے اوپر پہنچ گیا ہے۔ بعض مقامات پر نمی اور مسلسل بڑھتی ہوئی گرمی نے لوگوں کا جینا محال کر دیا ہے۔ ادھر محکمہ موسمیات کی جانب سے وارننگ جاری کر دی گئی ہے۔ ماہرین موسمیات کے مطابق آئندہ 4 سے 5 روز میں درجہ حرارت مزید بڑھ جانے والا ہے۔ واضح ہے کہ آنے والے دنوں میں بھی گرمی سے راحت ملنے کی امید نہیں ہے۔ مغربی راجستھان میں بھی گرمی کی لہر برقرار رہے گی۔ اس کے ساتھ ہی مدھیہ پردیش، ودربھ میں اگلے 5 دنوں تک گرمی کی لہر جاری رہے گی۔ پنجاب، ہریانہ، چنڈی گڑھ، مغربی اتر پردیش میں بھی ایسی ہی صورتحال رہے گی۔ تاہم 2 مئی کے بعد پارا 1 سے 2 ڈگری تک کم ہو سکتا ہے۔ بہار، مغربی بنگال، چھتیس گڑھ، گجرات، مہاراشٹر میں بھی گرمی کی لہر سے راحت ملنے کی امید نہیں ہے۔ ملک کی کئی ریاستیں بجلی کے بحران کا سامنا کر رہی ہیں۔ اپوزیشن پارٹیوں نے تھرمل پلانٹس میں کوئلے کی کمی کے لیے مرکز کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی نے کہا کہ مودی حکومت نفرت کے بلڈوزر چلانا بند کرے اور پاور پلانٹس چلانا شروع کرے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے یہ بات مودی حکومت کو 20 اپریل کو ہی بتا دی تھی۔ آج کوئلے اور بجلی کے بحران نے پورے ملک میں تباہی مچا دی ہے۔ راہل گاندھی نے ایک فیس بک پوسٹ میں کہا ہے کہ میں ایک بار پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ بحران چھوٹی صنعتوں کو تباہ کر دے گا، جس سے بے روزگاری مزید بڑھ جائے گی۔ چھوٹے بچے اس شدید گرمی کو برداشت نہیں کر سکتے۔ اسپتالوں میں داخل مریضوں کی زندگیاں داؤ پر لگ گئی ہیں۔ ریل، میٹرو سروس بند ہونے سے معاشی نقصان ہوگا۔ راہل گاندھی نے #BJP فیلز انڈیا کا استعمال کرتے ہوئے پوچھا کہ مودی جی، کیا آپ کو ملک اور عوام کی پرواہ نہیں ہے؟ کانگریس ترجمان گورو ولبھ نے ملک میں پیدا شدہ کوئلہ بحران اور بجلی کی بڑے پیمانے پر کٹوتی پر مودی سرکار پر کئی الزام لگائے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی کئی ریاستوں میں 10 گھنٹے بجلی کی کٹوتی ہو رہی ہے، جس کی ذمہ دار مودی سرکار ہے۔ آج بجلی کی جو حالت پورے دیش میں ہو چکی ہے، استھتی یہ ہے کہ دیش کے 16 راجیوں میں 10 گھنٹے تک کی کٹوتی چل رہی ہے۔ مودی جی، اس پہ یہ مت بولیے گا یہ کانگریس کے راجیہ ہے اور یہ دوسرے ریجنل پارٹیز کے ہیں اور یہ ہمارے ہیں۔ یہ 16 میں لگ بھگ 12 آپ کے ہی ہیں۔ ان راجیوں میں 10 گھنٹے کی کٹوتی چل رہی ہے، اور یہ کٹوتی ابھی تو شروعات ہے، پکچر تو ابھی پوری باقی ہے مئی میں۔ یہ کٹوتی کیوں ہو رہی ہے اس کو سمجھنا ضروری ہے۔ ایک تو کٹوتی ہو کہ بھائی آپ کے پاس بجلی اتپادن کی شمتا نہیں ہے، آپ کے پاس را میٹریل نہیں ہے۔ پر ہمارے دیش میں شمتا بھی ہے، را میٹریل بھی ہے، پر مودی جی کوئلے کی کھدانوں سے کوئلے کو بجلی کے جو اتپادن کے جو سنیتر جہاں لگے ہوئے وہاں تک نہیں پہنچا پائے۔ آج استھتی یہ ہے کہ دیش میں 72,000 میگا واٹ شمتا کے کوئلے کے پلانٹ آج بند پڑے ہیں کیونکہ اس میں کوئلہ نہیں ہے۔ اور ایسا نہیں کہ کوئلہ ہمارے دیش کے کوئلائری میں نہیں ہے، وہ وہاں پڑا ہے، پر مودی جی نے کیا ہے کہ اس کو وہاں پہنچانے کی کوئی ضرورت نہیں سمجھی۔ بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار اپنی کابینہ میں بی جے پی کے اتحادیوں کے مساجد سے لاؤڈ سپیکر ہٹانے کی رائے کی حمایت نہیں کرتے ہیں۔ اس مسئلے پر نتیش نے کہا کہ اس طرح کا مطالبہ غیر ضروری ہے اور وہ ریاست میں اس طرح کے مطالبات سے متفق نہیں ہے۔ انہوں نے اپنے کابینہ کے ساتھیوں کا نام لیے بغیر کہا کہ انہیں جو کہنا ہے وہ کہے۔ نتیش کمار سابق وزیر اعلیٰ جیتن رام مانجھی کی رہائش گاہ پر افطار کے بعد چہل قدمی کے دوران صحافیوں کے سوالات کا جواب دے رہے تھے۔ اس سے پہلے بھی کئی بی جے پی ممبران بشمول وزراء، MLA مساجد سے لاؤڈ سپیکر کو ہٹانے کا مطالبہ کر چکے ہیں۔ ادھر بھارتیہ جنتا پارٹی کے رکن پارلیمنٹ ساکشی مہاراج نے کہا ہے کہ ہر کسی کو خواب دیکھنے کا حق ہے۔ دراصل 2 دن پہلے BSP سربراہ مایاوتی نے کہا تھا کہ وہ صدر کے بجائے وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ بننا چاہتی ہیں۔ مایاوتی کے اس بیان کے بارے میں ساکشی مہاراج نے کہا کہ خواب دیکھنے کا حق ہر کسی کو ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مایاوتی آج BJP کی وجہ سے زندہ ہے۔ ان دنوں اتر پردیش میں مذہبی مقامات سے لاؤڈ سپیکر ہٹانے کے لیے ریاستی حکومت کی جانب سے چلائی جا رہی مہم پر اناؤ کے رکن پارلیمنٹ نے کہا کہ یوگی آدتیہ ناتھ نے لاؤڈ سپیکر کو ہٹانے کو بالکل نہیں کہا ہے، لیکن ان کا مقصد یہ ہے کہ مذہبی مقامات سے جو بھی شور ہو رہا ہے اس کی لمٹ طے کی جانی چاہیے اور تمام آوازوں کو مذہبی مقامات کے اندر تک محدود کر دینا چاہیے۔
कांग्रेस के सीनियर लीडर पी चिदम्बरम ने गुजरात के एमएलए जिग्नेश मेवानी के खिलाफ झूठी एफआईआर दर्ज करने पर आसाम पुलिस की तनकीद की है। बादशाह हफ्ते को वज़ीर आला हिमंता बिस्वा शर्मा को उन्होंने निशाना बनाते हुए पूछा कि क्या चीफ मिनिस्टर सीबीआई को ये जानने की जिम्मेदारी सौंपेंगे कि किस पागल शख्स ने केस में एफआईआर दर्ज कराई। चिदम्बरम ने इस पेशरफ्त पर रद्दमल जाहिर करते हुए कहा कि अदालत ने मुशाहिदा किया कि कोई भी बाशऊर शख्स 2 मर्द पुलिस अफसरान की मौजूदगी में एक खातून पुलिस अफसर की शाइस्तगी को मजरू करने की हिम्मत नहीं कर सकता और एफआईआर की कोई बुनियाद नहीं है। ट्वीट्स की एक सीरीज में साबिक मरकजी वज़ीर दाखिला ने कहा कि अदालत ने पाया कि मेवानी के पागल होने का कोई सबूत नहीं है और अगर मेवानी पागल नहीं है तो कोई तो है जो पागल हुआ है। हफ्ते के रोज एक बड़ी कार्रवाई करते हुए एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में बॉलीवुड अदाकारा जैकलीन फर्नांडिस के 7 करोड़ रुपए के तोहफे और असासे जब्त कर लिए। ये तोहफे जैकलीन को जेल में बंद महाठग सुकेश चंद्रशेखर ने भेजे थे। मालूम हुआ है कि ईडी ने जैकलीन की 7.12 करोड़ की जायदाद जब्त कर ली है। सुकेश चंद्रशेखर पर रेनबेक्सी कंपनी के साबिक प्रमोटर्स को 200 करोड़ का धोखा देने का इल्जाम है। वो इस माह के शुरू में इलेक्शन कमीशन से टीटीवी दिनाकरन की पार्टी का निशान हासिल करने के मामले में भी मुलविस था। ईडी का इल्जाम है कि उसने जैकलीन फर्नांडिस को 200 करोड़ में से करीब 6 करोड़ के गिफ्ट्स भेजे थे। आखिर में हेडलाइंस पर एक और नजर। रूसी फॉरेन मिनिस्टर सर्गेई लारोव ने न्यूक्लियर वॉर से मुताल्लिक कहा, हरगिज नहीं छेड़नी चाहिए एटमी जंग। नेटो के साथ हालत जंग में हम नहीं, लेकिन नेटो लीडर खुद को रूस के साथ हालत जंग में समझते हैं। मदीना मुनव्वरा में पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के वज़रा के खिलाफ नारेबाजी का मामला। तौहीन आमेज नारे लगाने पर 5 पाकिस्तानी शहरी गिरफ्तार। सऊदी हुकूमत कर सकती है डिपोर्ट। इंतहाई कशीदा हालत के दरमियान 2 फलस्तीनियों ने एक इसराइली सिक्योरिटी गार्ड का फायरिंग में कर दिया कत्ल। इसराइल ने हमलावरों को गिरफ्तार करने के लिए शुरू की कार्रवाई। दारुल हुकूमत दिल्ली समेत मुल्क की कई रियासतों में शदीद गर्मी की लहर जारी। टेम्परेचर 45 डिग्री से हुआ ज्यादा। तेलंगाना में गर्मी और बारिश की पेश क़यासी। अगले 3 दिनों तक गर्मी की शिद्दत रहेगी बरकरार। मुल्क में कोयले की कमी के लिए मोदी सरकार को ठहराया गया जिम्मेदार। राहुल गांधी ने कहा, नफरत के बुलडोजर चलाना बंद करे मोदी सरकार और चलाए पावर प्लांट्स। बिहार में वज़ीर आला नीतीश कुमार और बीजेपी के दरमियान बढ़ती जा रही हैं दूरियां। बीजेपी लीडर्स की मसाजिद से लाउड स्पीकर हटाने के मुतालबे को फालतू करार देते हुए नीतीश कुमार ने कर दिया मुस्तरद। वर्ल्ड न्यूज में ये थी अब तक की अहम इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज। देखते रहिए BBN चैनल।